अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना सलमान मुजाहिद बलोच, हाजिर हूं नई खबरों तज्जियों के साथ। और ये मेरा यूट्यूब चैनल है, इसे सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, शेयर भी करें, वॉच भी करें। सबसे पहली खबर की तरफ चलते हैं। जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ साहब, जो कि साबिक सदर पाकिस्तान भी हैं, साबिक आर्मी चीफ भी हैं, वो दुबई में मुकीम है और वहाँ पर वो शदीद अलील हैं। खबरें ये आ रही हैं कि वह सीरियसली इल हैं और बहुत ज़्यादा अलील हैं। और आज DGISPR, जो कि अफवाज पाकिस्तान के ऑफिशियल तर्जुमान भी हैं, उन्होंने भी इस बात का एक अंदिया दिया है कि इदारा इदारा ये चाहता है, इंस्टीट्यूशन ये चाहता है, यानी कि अफवाज पाकिस्तान ये चाहती हैं और आर्मी ये चाहती है पाकिस्तान की, और आर्मी चीफ ये चाहते हैं कि जो रिटायर्ड जनरल परवेज़ मुशर्रफ को जो है पाकिस्तान वापस लाया जाए और वो जो अपने जो बाकी अयाम हैं उनकी ज़िंदगी के, वो यहाँ पर गुजारें। और इस बारे में अब ये है कि उनकी फैमिली पे डिपेंड करता है कि उनकी फैमिली, उनकी वाइफ और उनके बच्चे जो है क्या डिसाइड करते हैं, क्या फ़ैसला करते हैं और कब वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ को पाकिस्तान लाते हैं। लेकिन ये बड़ी अहम ख़बर है, बड़ी ख़बर है कि अफ़वाज पाकिस्तान और अफ़वाज पाकिस्तान के सरबराहान और आर्मी चीफ़ और पाकिस्तान की फ़ौज ये चाहती है, बतौर इदारा ये चाहती है कि उनका जो साबिक सरबराह है, साबिक आर्मी चीफ़ है, वो जो है पाकिस्तान वापस आएँ और यहाँ पर आके वो अपना इलाज मुआवजा कराएँ। और अल्लाह ताला, हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला सदर पाकिस्तान, साबिक सदर पाकिस्तान जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ को जो है वो सेहत कामिला अता फ़रमाए, ज़िंदगी अता फ़रमाए। और जनरल परवेज़ मुशर्रफ की जो है अफ़वाज पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा खिदमत हैं। उन्होंने 2 जंगें भी लड़ी हैं पाकिस्तान के लिए। एक इन 1965 की जंग लड़ी है एज़ ए कमांडो, और 1971 की जंग में भी हिस्सा ले चुके हैं एज़ ए कमांडो। तो हम समझते हैं कि जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ का जो दौर था, वो भी पाकिस्तान में एक तरक्की के हिसाब से, खुशहाली के हवाले से, ख़ासकर कराची में जो तरक्की देखी गई, और कराची का पैसा पहली दफ़ा कराची में लगा, और जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ का दौर था। तो हम दुआ करते हैं जनरल परवेज़ मुशर्रफ को अल्लाह ताला सेहत कामिला अता फ़रमाए। और उसमें एक सबसे बड़ी बात ये है कि जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म है, उन्होंने लिख के सरबराह हैं नवाज़ शरीफ साहब, उन्होंने भी जो है वो इस ख्वाहिश का इज़हार किया है कि मेरी जनरल परवेज़ मुशर्रफ से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है। जो दुःख मैंने सहे अपनों की दूरी की वजह से, मैं चाहता हूँ कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ और उनके ख़ानदान को दुःख ना पहुँचे, और वो भी चाहते हैं कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ वापस आ जाएँ। उन्होंने जो है हुकूमत को, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को, शहबाज़ शरीफ को ये हिदायत भी दी है कि वो जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ को वापस लाने के लिए इक़दामात भी करें, ज़रूरी इक़दामात करें। और नवाज़ शरीफ साहब ने आज जज़्बा खैर सगाली के ज़रिए ये अपना एक ख्वाहिश का इज़हार किया है। इसके अलावा IMF ने जो है वो शहबाज़ हुकूमत का जो बजट शहबाज़ हुकूमत ने 3-4 दिन पहले जो दिया है पाकिस्तान का, उसको जो है IMF ने मुस्तरद कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, और उन्होंने मुतालबा कर दिया है कि डू मोर किया जाए। यानी कि जो IMF ने जो टैक्सेस का कहा गया था, वो मौजूदा हुकूमत ने शामिल नहीं किया इस बजट में। उन्होंने कहा है कि हम जब तक आपको जो है IMF का लोन नहीं देंगे, IMF के लोन की रकम नहीं देंगे, पैसे नहीं देंगे, जब तक जो है आप अपने इस बजट में हमारे बताए हुए, हमारे लगाए हुए टैक्सेस का इज़ाफ़ा नहीं करते। तो हुकूमत ने आज काबीना में, वफाकी काबीना का इजलास था, और उसमें ख़बरें ये बता रही हैं कि मुख्तलिफ़ वज़रा ने जो है वो मिफ्ता इस्माइल, जो वज़ीर ख़ज़ाना, उनकी क्लास ली है पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ाने पे, महंगाई का जीन बेकाबू होने पे, और उन पे जो है अच्छी खासी चढ़ाई की गई है, और बड़े तंदो तेज़ सवालात किए गए, जिस पे शहबाज़ शरीफ साहब को मुदाखलत करना पड़ी कि मैं भी चाहता हूँ कि पेट्रोलियम प्राइसेस ना बढ़ाई जाए, लेकिन मजबूरी बढ़ाना पड़ेगा। और मिफ्ता इस्माइल साहब ने काबीना के इजलास में इस बात का आदा किया है और कन्फेस किया है कि अगर हमने कीमतें ना बढ़ाई, IMF हमें पैसे नहीं देगा। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि अमरीकी सफ़ीर ने पाकिस्तान से एक दफ़ा से फिर डू मोर का मुतालबा कर दिया है, यानी कि दहशतगर्दी के हवाले से जंग पाकिस्तान की जारी सारी है, उसमें अब भी वो मुतमईन नहीं है। पाकिस्तानी अफवाज और पाकिस्तानी शहरी जो है 60,000 से ज़्यादा अपनी जानों की कुर्बानियाँ दे चुके, अमलाक की कुर्बानियाँ दे चुके। फिर भी अमरीका कह रहा है, अमरीकी सफ़ीर अब दोबारा कह रहा है शहबाज़ हुकूमत को कि डू मोर किया जाए, और वो उनसे मुतमईन नहीं। और ये वही अमरीकी सफ़ीर है जो 2007 में, यह भी बड़े चौंका देने वाला इंकशाफ है कि 2007 में यही अमरीकी सफ़ीर जो है जिसने डू मोर का दोबारा मुतालबा किया है, वो इराक़ में तैनात था एज ए स्ट्रेटेजिक ऑफिसर वहाँ पर अमेरिकन एम्बेसी में। और बाद में आपने देखा कि इराक़ के ऊपर अमेरिका हमला हुआ, उसके बाद इराक़ का क्या हाल हुआ। तो यह भी एक बड़ी मानी खेज बात है कि वही ऑफिसर जो इराक़ की तबाही का ज़िम्मेदार है, स्ट्रेटेजिक ऑफिसर था 2007 में, आज वो पाकिस्तान में है और पाकिस्तान से ये कह रहा है कि डू मोर, दहशतगर्दी के हवाले से। आगे बढ़ते हैं। MQM
کا جو ہے دوبارہ سے ذرائع بتاتے ہیں، سورسز بتاتے ہیں، میڈیا پہ بھی رپورٹ ہوا، ایم کیو ایم جو ہے وہ حکومت سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ اور ان کی کمیٹی سے مطمئن نہیں ہے، اور آج 6 روز گزر چکے ہیں، لیکن جو کمیٹی ہے اس کمیٹی کا، جس میں ایم کیو ایم کے اراکین اور پیپلز پارٹی کے وزراء شامل ہیں، ان کا جو ہے اجلاس آج بھی نہیں ہو سکا، اور معاملہ تعطل کا شکار ہیں، مذاکرات تعطل کا شکار ہیں، کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی مذاکرات میں، اور جو ترامیم جو بلدیات کے حوالے سے ایم کیو ایم نے جو پروپوز کی ہیں اس میں کوئی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، کوئی اس میں معاملہ آگے نہیں بڑھ رہا۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک دفعہ پھر ایم کیو ایم پاکستان نے ذرائع بتاتے ہیں، سورسز بتاتے ہیں کہ دوبارہ سے آصف علی زرداری صاحب سے اور بلاول بھٹو سے جو ہے وہ رابطہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور میں بھی کہ جب تک میں یہ ابھی جو اس وقت جو میں یہ اپنا ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو شاید رابطہ ہو بھی گیا اور اب معاملات آگے بھی بڑھنے کی امید ہو، لیکن جو حکومت سندھ ہے، جو وزیر اعلیٰ سندھ ہے، اور جو چند وزراء ہیں جو میٹر کرتے ہیں حکومت سندھ میں، وہ شاید نہیں چاہتے کہ ایم کیو ایم کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے، یا ایم کیو ایم کی جو بلدیاتی ترامیم ہے اس کو جو ہے بلدیاتی ایکٹ 2013 میں شامل کیا جائے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم کا جو مطالبات ہیں، ایم کیو ایم کی جو تجاویز ہیں سندھ کے حوالے سے، سندھ کے لوکل باڈیز کے الیکشن کے حوالے سے، شہر کی ترقی کے حوالے سے بہترین ہے، اسے فوری طور پہ شامل کیا جائے، اور آصف علی زرداری صاحب کو، بلاول بھٹو صاحب کو، شہباز شریف صاحب کو، مولانا فضل الرحمان صاحب کو انٹروین کرنا چاہیے، اور وزیر اعلیٰ سندھ کو کہنا چاہیے کہ فوری طور پہ تمام معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔ گو کہ یہ بھی خبریں کہ ایم کیو ایم نے فی الحال وزارتیں لینے سے انکار کر دیا ہے کہ سندھ کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے جب تک ہماری یہ جو قانون سازی کے معاملات ہیں سندھ اسمبلی اور کابینہ سے منظور نہیں ہوتے۔ آگے بڑھتے ہیں، این 240 لانڈی کورنگی میں جو ہے وہ ضمنی الیکشن ہونے کو ہے، اور 16 جون کو ایک دن کے وقفے کے بعد 16 جون کو ضمنی الیکشن کی پولنگ ہوگی۔ یہ وہ نشست ہے جو ایم کیو ایم کے سابق ایم این اے ڈپٹی اقبال محمد علی خان، جو ہمارے ساتھ بھی ایم این اے تھے جب ہم ایم این اے تھے 2013 سے 2018، اور دوبارہ 2018 میں ایم کیو ایم کے ٹکٹ پہ منتخب ہوتے، لانڈی کورنگی سے این 240 سے ان کے انتقال کی وجہ سے نشست خالی ہوئی تھی۔ اب اس نشست پہ جو ایم کیو ایم نے ابو بکر صدیقی جو رابطہ کمیٹی کے رکن ہیں ان کو نامزد کیا ہے، اور 2 دن کے بعد وہاں پہ ایک دن کے بعد 16 جون کو الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ مختلف سیاسی جماعتیں وہاں پہ موجود ہیں، اور مقابلہ جو ہے امید ہے کہ مقابلہ جو ہے بڑا ہیلدی ہونے کی امید ہے، اور خبریں یہ بتاتی ہیں، جو گراؤنڈ ریئلٹیز یہ بتاتی ہیں کہ ایم کیو ایم کے امیدوار کے جیتنے کے واضح اور روشن امکانات موجود ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، سندھ کی تمام سیاسی جماعتوں نے سندھ ہائی کورٹ میں کنسنسس کے ساتھ یہ رپورٹ جمع کرا دی ہے کہ جناب ہم تمام لوگ جو ہے بلدیاتی الیکشن کا فی الحال جو ہے التوا چاہتے ہیں، اور اس کی جو اہم سماعت 20 جون کو سندھ ہائی کورٹ میں اہم سماعت ہونے جا رہی ہے، جس میں تمام سیاسی جماعتیں سمیت ایم کیو ایم کے وکیل بھی اپنا بھرپور مقدمہ پیش کریں گے، اور آئینی اور قانونی دلائل کے ساتھ یہ بات ثابت کریں گے کہ الیکشن کمیشن جو ہے فی الحال بلدیاتی الیکشن کرانے کا مجاز نہیں ہے، اور ان حالات میں بلدیاتی الیکشن سندھ میں نہیں ہو سکتا۔ میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ جب تک نئی مردم شماری نہیں ہو جاتی، جب تک نہ ہی بلدیاتی الیکشن سوٹ کرتا ہے عوام کو، نہ ہی جنرل الیکشن سوٹ کرتا ہے، تو میرے خیال میں سندھ ہائی کورٹ میں جو سماعت ہونے والی ہے 20 جون کا، اس کا انتظار کرتے ہیں، اور تمام سیاسی جماعتیں چاہتی ہیں، تمام اسٹیک ہولڈر یہ چاہتے ہیں، وہاں سوا ایک دو کے، کہ سندھ میں بلدیاتی الیکشن فی الحال ملتوی ہو جائے تاکہ قانون سازی کے عمل کو مکمل کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ معیشت کے حوالے سے ایک بڑی خبر ہے کہ جو پچھلے ویلاگ میں بھی ہم ذکر کر چکے ہیں کہ ایک میٹنگ ہوا تھا، اس میں اب یہ خبر آئی کہ اس میٹنگ میں شوکت ترین صاحب، سابق وزیر خزانہ جو پی ٹی آئی کے تھے، حفیظ شیخ صاحب سابق وزیر خزانہ پی ٹی آئی کے اور پیپلز پارٹی کے، رضا باکر صاحب سابق گورنر اسٹیٹ بینک، اور مفتاح اسماعیل صاحب موجود تھے، اور ملک پاکستان کی دو اہم شخصیات بھی موجود تھیں، اور اس میٹنگ میں کوٹیڈ اور ان کوٹیڈ یہ مفتاح اسماعیل کو کہا گیا کہ اگر آپ سے معیشت نہیں سنبھل رہی، اگر آپ نہیں سنبھال سکتے تو آپ چھوڑ دیجئے، جس میں مفتاح نے جواب دیا کہ نہیں ہم سنبھال لیں گے۔ اب آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد جو بجٹ آیا 4 دن پہلے، اس کے بعد جو مہنگائی کا طوفان پورے پاکستان میں آئے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ چیزیں شاید نہیں سنبھل رہی، اور آئی ایم ایف کے مطالبے پہ دوبارہ سے وہ تمام ترامیم، وہ تمام مطالبات آئی ایم ایف کے بجٹ میں شامل کیے جا رہے ہیں، جو ٹیکسز لگانے کے ہیں آئی ایم ایف کے، مزید ٹیکسز لگانے کی تیاری کی جا رہی ہے، مزید پیٹرولیم پرائسز بڑھانے کی تیاری کی جا رہی ہے، مزید مہنگائی کا طوفان آنے کو ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر واقعی میں یہ حکومت اسی طرح چلتی رہی، معیشت اسی طرح
طرح چلتی رہے تو میرے خیال میں جولائی اور اگست تک یہ حکومت خود کہے گی کہ ہم جا رہے ہیں، ہم ہاتھ جوڑتے ہیں، ہم سے نہیں سنبھل رہا، آنے والے کو موقع دیتے ہیں، اور شاید ذرا یہ بتاتے ہیں کہ اکتوبر تک جنرل الیکشن بھی پاکستان میں ہو جائیں اور نئی حکومت آ جائے۔ اسی کے ساتھ اپنے سلمان مجاہد بلوچ کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ یہ میرا یوٹیوب چینل ہے، اسے سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، واچ بھی کریں۔ اللہ حافظ۔